सूरा यासीन के मोजिज़े, एक दिलकश बयान। हर ज़िल रूह के दिल में एक ऐसी पुकार होती है जो उसे अपने खालिक की तरफ खींचती है। इस पुकार को कुरान मजीद की हर आयत गूंज बख्शती है, मगर कुछ आयत और सूरतें ऐसी हैं जिनकी तासीर रूह को बेखुद कर देती है। ऐसी ही एक सूरत है कुरान के दिल, सूरा यासीन। ये सूरत सिर्फ अल्फाज का मजमुआ नहीं, बल्कि रहमतों, बरकतों और मुजज़ात का एक समंदर है। इसकी हर आयत में कुदरत ख़ुदांदी का अक्स झलकता है, हर लफ्ज़ में खालिक की हिकमत और मोहब्बत पिन्हम है। जब कोई दिल इस सूरत की तिलावत करता है तो महसूस होता है कि जैसे एक बेजान रूह में नई ज़िंदगी की लहर दौड़ गई हो। ये वही मुजिज़ा है जिसकी नवीद अल्लाह ताला ने इस सूरत के आगाज़ में दी है। वालु कुरान अल हकीम, कसम है हिकमत वाले कुरान की। यह कुरान एक ऐसी हिकमत का ख़जाना है जो सिर्फ दिलों को ही नहीं, बल्कि कायनात को भी मुसख्खर करने की ताकत रखता है। क्या आपने कभी गौर किया है कि जब कोई शदीद बीमार होता है और तिब्बी इलाज बेकार हो जाते हैं तो अक्सर लोग उसे सूरा यासीन पढ़कर सुनाते हैं। ये महज एक रस्म नहीं, ये एक ऐसा अमली मोजिज़ा है जो बेशुमार बार देखा गया है। ऐसे वाक़यात की कसरत है कि जब मरीज़ की हालत मायूस किन हो चुकी होती है और इसके अजीज़ व अकारिब मायूसी की तारीकी में डूबे होते हैं, तब सूरा यासीन की तिलावत की जाती है। इन मुबारक अल्फाज की तासीर से मरीज़ को एक सुकून और राहत महसूस होती है, और अक्सर औक़ात इसकी बीमारी में नुमायाँ कमी देखने को मिलती है। ये इस सूरत की शिफा की तासीर का एक ज़िंदा सबूत है। उसके हर लफ्ज़ में एक ऐसी शिफा पोशीदा है जो तिब्बी साइंस की पहुँच से दूर है। सूरा यासीन का एक और बड़ा मोजिज़ा ये है कि ये मौत की सख्तियों को आसान कर देती है। हदीस में आता है कि ये सूरत नज़ा के वक्त पढ़ने से रूह परवाज़ करने में आसानी होती है। उस वक्त जब रूह जिस्म से जुदा होने का मुश्किल तरीन मरहला दरपेश होता है, सूरा यासीन की तिलावत इस कठिन सफ़र को एक पुरसुकून और राहत बख्श सफ़र में बदल देती है। ये सूरत इस रूह के लिए एक रहनुमा बनकर आती है, जो उसे तन्हाई के सफ़र में रोशनी फराहम करती है और क़ब्र के अज़ाब से बचाने का ज़रिया बनती है। इसलिए अक्सर ये वसीयत की जाती है कि जब किसी का आखिरी वक्त करीब हो तो इसके पास सूरा यासीन की तिलावत की जाए। क्या आप जानते हैं कि सूरा यासीन सिर्फ बीमारी और मौत के वक्त ही कारआमद नहीं, बल्कि ये रोज़मर्रा की ज़िंदगी में भी कई मुजज़ात का सबब बनती है। जब कोई शख्स सुबह सोयरा इस सूरत की तिलावत करता है तो उसके दिन भर के कामों में बरकत पैदा हो जाती है। रिज़्क़ में कुशादगी होती है, मुश्किलात आसान हो जाती हैं और गैर मुतबक़े ज़राए से मदद मिलती है। ये एक ऐसी बरकत है जिसका वादा खुद नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किया है। ये सूरत गुर्बत को दूर करती है और मुहताजी को मिटाती है। जो शख्स बाकायदगी से इसकी तिलावत करे, इसके घर में कभी फाका नहीं आता और इसका दिल हमेशा मुतमईन रहता है। इस सूरत में वाज़ूर ब्लाउम मसला आसूहिन बलुक़रेते और उनके सामने बस्ती वालों की मिसाल बयान करो के अल्फाज से एक हैरत अंगेज़ दास्तान शुरू होती है। ये इन रसूलों की कहानी है जिन्हें एक बस्ती वालों ने झटला दिया था। अल्लाह ने एक के बाद एक 3 रसूल भेजे, मगर वो लोग फिर भी अपनी सरकशी पर कायम रहे। ये दास्तान हमें बताती है कि जब हक़ का इनकार किया जाता है तो अल्लाह की पकड़ कितनी सख्त होती है। मगर इस दास्तान का एक और पहलू भी है, और वो है एक ईमान वाले शख्स की कुर्बानी। जब उस शख्स ने रसूलों की हिमायत की और लोगों को ईमान की दावत दी तो इन्होंने उसे कत्ल कर दिया। मगर उस शख्स की मौत इसके लिए एक नई ज़िंदगी का दरवाज़ा खोल गई। जब इसकी रूह जन्नत में दाखिल हुई तो उसने कहा, या लैत कौमी यउलमुल, काश मेरी कौम को इल्म हो जाए। ये मुजिज़ा इस बात का सबूत है कि अल्लाह की राह में दी गई कुर्बानी कभी रायगा नहीं जाती। सूरा यासीन में अल्लाह ताला ने कायनात के हैरानकिन हक़ाइक़ बयान किए हैं। वाइलतुन लाउमु अलुआर्ज़ु अलुमुत्तु आहनहा, और उनके लिए एक निशानी मुर्दा ज़मीन है जिसे हमने ज़िंदा किया। ये आयत एक मुजिज़ा है। जब हम ज़मीन को बेजान और खुश्क देखते हैं और फिर अल्लाह की रहमत से इस पर बारिश होती है तो वो ज़मीन सरसब्ज़ व शादाब हो जाती है। ये सिर्फ़ एक ज़मीनी अमल नहीं, ये क़ियामत की एक ज़िंदा निशानी है। उसी तरह जब इंसान का जिस्म मिट्टी में मिल जाता है तो अल्लाह उसे दोबारा ज़िंदा करने की क़ुदरत रखता है। इस सूरत में दिन और रात की गर्दिश, सूरज और चंद की फलक पर गर्दिश और कश्तियों का समंदर में चलना, ये सब मुजज़्ज़त क़ुदरत का बयान है। ये ऐसी निशानियाँ हैं जो हर लम्हा हमारे सामने मौजूद हैं, मगर हम उन पर गौर नहीं करते। सूरा यासीन इन मुजज़्ज़ात को हमारे सामने खोल कर रख देती है और हमें अल्लाह की अज़मत पर गौर करने की दावत देती है। अगर आप किसी मुश्किल में फंसे हुए हैं और कोई राह नज़र नहीं आ रही, तो सूरा यासीन की तिलावत कीजिए। उसके हर लफ्ज़ में एक रोशनी है जो तारीकियों को दूर कर देती है।
یہ صورت نہ صرف ہمارے دلوں کو منور کرتی ہے بلکہ ہمارے عملی مسائل کا حل بھی فراہم کرتی ہے۔ یہ ایک ایسی دعا ہے جو اللہ کے دربار میں فوری قبولیت کا درجہ رکھتی ہے۔ آج بھی ہزاروں لوگ ہیں جو اپنی پریشانیوں، قرضوں اور بیماریوں سے نجات کے لیے سورہ یاسین کا ورد کرتے ہیں اور اس کے معجزات کا مشاہدہ کرتے ہیں۔ یہ سورت محض ایک کتابی تعلیم نہیں، یہ ایک عملی علاج ہے، ایک روحانی ڈھال ہے اور ایک ایسی پناہ ہے جو ہر خوف اور غم کو دور کر دیتی ہے۔ اس لیے ہمیں چاہیے کہ ہم اس سورت کو اپنے روزمرہ کا حصہ بنائیں اور اس کے معجزات سے اپنی زندگیوں کو روشن کریں۔ یہ ایک ایسا خزانہ ہے جس کی قدر ہمیں اس کی تلاوت کے بعد ہی محسوس ہو سکتی ہے۔ سورہ یاسین کے معجزات کا ذکر کرتے ہوئے یہ بات ذہن میں آتی ہے کہ ہر معجزہ صرف ایک غیر معمولی واقعہ نہیں ہوتا بلکہ اس میں ایک گہرا روحانی درس پوشیدہ ہوتا ہے۔ سورہ یاسین کی ہر آیت ایک روشن مثال ہے جو انسان کو اپنی حقیقت اور خالق کے ساتھ اس کے تعلق کی یاد دلاتی ہے۔ یہ محض تلاوت کے الفاظ نہیں ہیں بلکہ یہ ایک ایسا نور ہے جو دل کی ہر تاریکی کو دور کر دیتا ہے، اور یہ وہی نور ہے جس کا وعدہ اللہ نے اپنے کلام میں فرمایا ہے۔ کیا آپ نے کبھی رات کی تاریکی میں ستاروں سے سجے آسمان کی طرف دیکھا ہے؟ یہ ایک ایسا منظر ہوتا ہے جو انسان کو اپنی بے بسی اور کائنات کی وسعت کا احساس دلاتا ہے۔ سورہ یاسین کی ایک آیت اس منظر کی عکاسی کرتی ہے، وَإِلْتُنْ لَاؤْمُ اللَّيْلُ نَسُرْقُ مِنْهُ النَّارَ فِلْنَزَا هُمْ مُظُلِمُونَ، اور ایک نشانی ان کے لیے رات ہے، ہم اس سے دن کو ہٹا دیتے ہیں تو وہ فوراً اندھیرے میں آ جاتے ہیں۔ یہ آیت صرف دن اور رات کے آنے جانے کا بیان نہیں بلکہ یہ ایک روحانی معجزہ ہے۔ یہ ہمیں بتاتی ہے کہ جس طرح دن کا اجالا رات کے اندھیرے میں چھپ جاتا ہے، اسی طرح ہمارے دل کا نور بھی غفلت اور گناہوں کی تاریکی میں چھپ سکتا ہے۔ سورہ یاسین کی تلاوت اس نور کو دوبارہ روشن کر دیتی ہے اور دل کی دنیا میں ایک نیا سوئرا لے آتی ہے۔ تاریخ میں ایسی بے شمار داستانیں موجود ہیں جہاں سورہ یاسین نے نا امیدی کو امید میں بدل دیا۔ ایک واقعہ ایک نیک اور غریب خاندان کا ہے۔ ان کے پاس روزی کمانے کا کوئی ذریعہ نہیں تھا اور وہ شدید فاقہ کشی کا شکار تھے۔ خاندان کا سربراہ ہر روز غمگین دل سے گھر سے نکلتا اور مایوس ہو کر واپس لوٹتا۔ ایک دن اس کی بیوی نے اسے تسلی دیتے ہوئے کہا، مایوس نہ ہوں، اللہ کی رحمت سے مایوسی کفر ہے۔ آج آپ گھر میں بیٹھیں اور دل سے سورہ یاسین کی تلاوت کریں۔ اس شخص نے بے دلی سے ہی صحیح مگر بیوی کے کہنے پر سورہ یاسین کی تلاوت شروع کر دی۔ جب وہ سلام قولا من رب الرحمن رحیم رب کی طرف سے ان پر سلام ہو کی آیت پر پہنچا تو اس کے دل کو ایک عجیب سکون ملا۔ اسی لمحے دروازے پر دستک ہوئی اور ایک اجنبی شخص نے اسے کچھ رقم اور کھانے پینے کی اشیاء دیں۔ اس اجنبی نے بتایا کہ اسے خواب میں اشارہ ملا تھا کہ فلاں جگہ ایک نیک خاندان فاقہ کشی کا شکار ہے۔ یہ کوئی اتفاق نہیں تھا، یہ سورہ یاسین کی برکت اور اللہ کی خاص رحمت کا عملی معجزہ تھا۔ سورہ یاسین کا ایک اور حیرت انگیز معجزہ یہ ہے کہ یہ انسان کے دل میں خوف اور ڈر کو ختم کر دیتی ہے۔ جب کوئی شخص کسی مشکل یا خطرناک صورتحال کا سامنا کر رہا ہو اور اس کی زبان پر سورہ یاسین جاری ہو تو اس کے دل سے ہر قسم کا خوف نکل جاتا ہے۔ ایسے کئی واقعات بیان کیے جاتے ہیں جہاں خطرناک جانوروں، ظالم حکمرانوں یا دشمنوں کا سامنا کرنے والے شخص نے صرف سورہ یاسین کی تلاوت سے خود کو محفوظ پایا۔ یہ سورت ایک ایسی ڈھال ہے جو انسان کو ظاہری اور باطنی دونوں قسم کے خطرات سے بچاتی ہے۔ اس سورت میں قیامت کا ایک بہت واضح نقشہ کھینچا گیا ہے، انو کنویل تلیا سیوہلت وقت فلنزا ہم خامدوبل، وہ تو صرف ایک زوردار چیخ ہوگی تو اچانک وہ سب بجھے ہوئے ہو جائیں گے۔ یہ آیات ایک جھنجھوڑ دینے والا پیغام دیتی ہیں کہ زندگی کی یہ ہمہ ہمی اور فریب ایک دن اچانک ختم ہو جائے گی۔ مگر سورہ یاسین کا معجزہ یہ ہے کہ یہ موت اور قیامت کی سختیوں کو بھی آسان کر دیتی ہے۔ جو شخص اس سورت کو باقاعدگی سے تلاوت کرتا ہے، اس کی قبر کو جنت کا باغ بنا دیا جاتا ہے اور قیامت کے دن یہ سورت اس کے لیے سفارش کرے گی۔ یہ اس سورت کی سب سے بڑی فضیلت اور معجزہ ہے کہ یہ اپنے پڑھنے والے کو آخرت کے بڑے خطرات سے بچاتی ہے۔ سورہ یاسین کی تلاوت کا ایک اور حیران کن فائدہ یہ ہے کہ یہ انسان کو سچ اور جھوٹ کے درمیان فرق کرنے کی بصیرت دیتی ہے۔ اس میں اللہ نے رسولوں کی مثال بیان کی جہاں حق کی دعوت کو جھٹلایا گیا۔ یہ ہمیں سکھاتی ہے کہ اگرچہ دنیا میں باطل کا غلبہ نظر آتا ہے مگر آخر میں فتح ہمیشہ حق کی ہوتی ہے۔ اس سورت کا بار بار پڑھنا انسان کے دل میں ایمان کی جڑیں مضبوط کرتا ہے اور اسے دنیا کی فریب کاریوں سے محفوظ رکھتا ہے۔ خلاصہ یہ ہے کہ سورہ یاسین ایک معجزاتی سورت ہے۔ اس کے معجزے صرف بیماروں کو شفا دینے یا مشکلات کو آسان کرنے تک محدود نہیں ہیں۔
اس کا سب سے بڑا معجزہ یہ ہے کہ یہ انسان کے مردہ دل کو زندہ کرتی ہے، اسے غفلت کی نیند سے جگاتی ہے اور اسے اس کے خالق سے دوبارہ جوڑتی ہے۔ یہ ایک ایسا خزانہ ہے جس کی قدر و قیمت کا اندازہ صرف وہ شخص لگا سکتا ہے جو اسے دل کی گہرائیوں سے تلاوت کرتا ہے۔ ہر مومن کو اس سورت کو اپنی زندگی کا حصہ بنانا چاہیے تاکہ وہ اس کے انگنت معجزات اور برکات سے اپنی دنیا اور آخرت دونوں کو منور کر سکے۔